करने की बुनियाद पर नरेंद्र मोदी साहब ने तलाक सलासा के सवाल पे कानून निकाला। नेकी नहीं की, नियत में फुतूर था, नाम था औरतों के साथ इंसाफ का। ये वही मालेगांव शहर की मिट्टी है जहां 13 लाख से ज्यादा औरतें, माएं, बहनें सड़क पे आई मोदी की उस झूठे ऐलान का नकाब नोचने के। आज हम उस मालेगांव शहर में जलसा लेकर बोल रहे हैं। मैं जानता हूं कि महागठबंधन राष्ट्रवादी कांग्रेस और जनता दल सेकुलर का वो इस शहर में एक सोच, राय और नजरिया देता है। हम किसी दर्जे में कारपोरेशन में हो रही बदगुमानी को माफ नहीं कर सकते। जो लोग मालेगांव शहर को खोखला कर रहे हैं, जो मालेगांव शहर के वसाइल और गरीब आदमी के टैक्स को लूट रहे हैं, वो भी हमारे दुश्मन हैं। जो इस मुल्क में जात पात की बुनियाद पर मुल्क को खोखला कर रहे हैं, वो भी हमारे दुश्मन हैं। हमने अपनी अना नहीं रखी, हमने इलेक्शन में अपने सियासी अना को लात मार के, ठोकर मार के मुल्क के दानिशवरों की बात को माना, मुल्क के उलमा की बात को माना, फनकारों की बात को माना। इसलिए अगर आज हम बोल रहे हैं कि कुणाल रोहिदास पाटिल इलेक्शन में बीजेपी के खिलाफ मजबूत उम्मीदवार हैं, तो हम समझ के बोल रहे हैं। शहर में राय की मुफ्ती इस्माइल साहब इलेक्शन में उम्मीदवारी करें, हम इस बात के हक में हैं कि ताकतवर नुमाइंदा मालेगांव शहर का हो, मगर तब जब ताकतवर हो तब। न हमारे पास वसाइल थे, न इतना वक्त था कि मुफ्ती इस्माइल साहब उम्मीदवारी कर सके। हम मानते हैं कि अगले इलेक्शन में मालेगांव शहर की आवाज इस इलेक्शन के गुजर जाने के बाद से तैयारी करने की हो, ताकि मालेगांव शहर का नुमाइंदा आने वाले 5 साल के इलेक्शन में जुड़ जाए। मगर किसी शायर ने कहा है, कोई अरूज दे न जवाल दे, मुझे सिर्फ इतना कमाल दे, मुझे अपनी राह में डाल दे कि जमाना मेरी मिसाल दे। तेरी रहमतों का नुज़ूल हो, मुझे मेहनतों का सिला मिले। तेरी रहमतों का नुज़ूल हो, मुझे मेहनतों का सिला मिले। मुझे माल और ज़र की हवस नहीं, मुझे बस तू रिज़्क़ हलाल दे। तेरी बारगाह में ऐ खुदा मेरी रोज और शब है यही दुआ, तू रहीम है, तू करीम है, मुझे मुश्किलों से निकाल दे। स्टेज पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़ज़ीन शहर, हाज़रीन मजलिस, आज का हमारा ये जलसा इस बात को वाज़ेह करने के लिए बुलाया गया है कि आज मुल्की हालात के पेश नजर अक़लियतों को और खास तौर पर मुसलमानों को क्या फैसला करना चाहिए। हमारे लिए बहुत मुश्किल मौका था। हम मकामी तौर पर जिन लोगों की हमेशा मुखालफत करते रहे, जिनकी गुंडागर्दी, जिनकी दादागिरी, जिनकी हरामखोरी और कारपोरेशन में इस शहर की आवाम के खून पसीने की कमाई जो टैक्स की शक्ल में कारपोरेशन में जमा होती है, उसे दोनों हाथ से जो लोग लूटते रहे, हम उनकी कैसे हिमायत कर सकते। हालात कुछ इस तरह के थे कि पूरे शहर में बेचैनी थी और मालेगांव का हर शहरी, हर नागरिक बेचैन था कि हमें क्या फैसला लेना चाहिए। लोग कहते थे आप जल्दी फैसला करो। हम परेशान थे कि इन हालात के अंदर हमें क्या फैसला करना चाहिए। एक तरफ कुआं है, एक तरफ खाई है। हम
فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے کہ کنواں ہمارے لیے آگے ہے یا پیچھے ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم جسے کنواں سمجھ کر کے کود جائیں وہ ہمارے لیے کھائی ثابت ہو. ہم نے پورے شہر میں اپنی ٹیم لگا کر کے 20-25 ٹیم بنا کر کے پورے شہر کا سروے کیا. ہم نے ملک کے حالات کو سامنے رکھا. اس ملک کے بزرگان دین، اولیاء کرام، علماء اعظام، دانشوران قوم و ملت، حالات کی نبض پر، ملک کی نبض پر جن کا ہاتھ ہے، ایسے لوگوں کی رائے کو سامنے رکھ کر کے یہ زہر کا گھونٹ ہم نے پیا ہے اور ہم نے اپنے مفادات قربان کیے. ہم نے قربانی دی ہے اور ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ اس کا صلہ ہمیں آگے ملے گا. لیکن ان حالات کے اندر یہ فیصلہ مشکل ہو رہا تھا کہ کیا کیا جائے. ہم نے امیدواری کرنے کے سلسلے میں لوگوں سے رائے لی. لوگوں نے ہمیں بتایا کہ اپنے پاس وسائل بھی نہیں ہے، اپنے پاس وقت بھی نہیں ہے. اگر 6-8 مہینہ اپنے ہاتھ میں ہوتا تو ہم خود پارلیمنٹ کا الیکشن لڑتے اور ایک الیکشن لڑ کر کے اس بات کی کوشش کرتے کہ فرقہ پرستی کے خلاف پارلیمنٹ میں آواز اٹھانے کے لیے ہمارے شہر سے نمائندگی ہو. اخبارات آپ نے دیکھا ہوگا، آپ کو اس بات کا علم ہوگا کہ اسپیکر سمترا مہاجن نے ہاؤس کے اندر یہ بات کہی تھی کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں 3 طلاق کے بارے میں کیا کچھ موجود ہے اسے ہاؤس میں رکھا جائے. دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں تھا جو قرآن و حدیث کی روشنی میں مسلم پرست اللہ میں 3 طلاق کے ایشو پر اپنی تفصیل سے بات رکھ سکتا. آپ اندازہ کرو، ایک وقت تھا کہ پارلیمنٹ میں 1/3 اکثریت مسلمانوں کی ہوا کرتی. انگریزوں کا دور تھا. انگریزوں کے دور کو آپ دیکھو کہ 33% ممبران پارلیمنٹ میں مسلمان تھے. دیش آزاد ہوا اور دیش کی آزادی کے بعد جب ایک زمانے تک کانگریس پارٹی جو ہے برسر اقتدار رہی تو مسلمانوں کو آہستہ آہستہ پارلیمنٹ سے نکالا جانے لگا. حالات ایسے بن گئے کہ آج 543 پارلیمنٹ ممبران میں مسلمانوں کی تعداد یا مسلمانوں کی نمائندگی کرنے والے ایم پی لوگوں کا جو فیصد ہے وہ 13 یعنی 1% بھی ہماری نمائندگی نہیں رہ گئی. انگریزوں کے زمانے میں 33% نمائندگی تھی. آزادی کے بعد سے جو حالات رہے کبھی ہمارے حق میں نہیں رہے، کبھی ہمارے حق میں نہیں رہے. جو پارٹی برسر اقتدار تنے تنہا ہندوستان پر حکومت کرتی رہی اس نے بھی ہم کو ہمارا حق نہیں دیا. بابری مسجد کا ایک مسئلہ آپ دیکھ لیجئے. بابری مسجد میں تالا لگانے والے کون؟ بابری مسجد میں مورتی رکھنے والے کون؟ بابری مسجد کو شہید کرنے والے کون؟ اور پھر یہ اعلان بھی کیا جاتا ہے کہ بابری مسجد ہم نے شہید کروائی تھی، بابری مسجد بھی ہم ہی بنوائیں گے. آج فرقہ پرستی کی بات ہوتی ہے. ہماری مجبوری ہے کہ ہم فرقہ پرستی کے خلاف ایمانداری کے ساتھ جنگ لڑنا چاہتے. ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں کہ جو کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں. مالیگاؤں میں وہ لوگ جو فرقہ پرستی کی بات کر رہے ہیں اور کنال پاٹل کی حمایت کے لیے اللہ اس کے رسول کا واسطہ دے کر کے لوگوں سے حمایت مانگ رہے ہیں، میں پوچھتا ہوں ان سے کہ کارپوریشن میں اگر اقتدار حاصل کرنا تھا تو تم کو فرقہ پرست چلے شیو سینا جیسی فرقہ پرست پارٹی کے ساتھ تم نے پیکٹ کیا ہے. شیو سینا جیسی فرقہ پرست پارٹی کے کارپوریٹر کو آپ نے اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین بنایا ہے. آپ کیسے فرقہ پرستی کی بات
بات کرو گے؟ آپ تو ہمیشہ اپنا مفاد دیکھتے ہو۔ آج اس موقع پر ہم اس لیے مجبور ہو گئے کہ فرقہ پرست ملک میں آج نفرت اور فرقہ پرستی کی سیاست عروج پر ہے۔ وہ پارٹی جو ملک میں برسر اقتدار ہے وہ کہتی ہے ہمیں مسلمانوں کے ووٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جو گجرات کے اندر مسلمان عورتوں کو شہید کرنے کے بعد، قتل کرنے کے بعد ان کا پیٹ چیر کر کے پیٹ کے بچے کو تلوار کی نوک پر اٹھا کر کے پورے ملک میں اس طرح ننگا ناچ کرتی ہو، ہم اس کی حمایت کیسے کر سکتے؟ آج ملک کا ایسے دوراہے پر پہنچ گیا ہے کہ ایک طرف دستور ہے اور ایک طرف دستور کو پامال اور دستور کو ختم کرنے والی سیاسی پارٹی ہے۔ 5 سال پہلے مودی کیا ہے ملک کے کم لوگوں کو معلوم تھا۔ ان لوگوں میں ہمارے شہر کی عوام بھی ہے جنہوں نے گجرات کے فساد کو دیکھ کر کے مودی کے خلاف ساتھی نہال احمد صاحب نے آواز بلند کی تھی اور پورا ملک ان کے ساتھ کھڑا تھا، پورا شہر ان کی آواز پر کھڑا تھا۔ ہم نے آندھی آنے سے پہلے گجرات کے حالات کو دیکھ کر کے فیصلہ کر لیا تھا کہ بی جے پی اگر برسر اقتدار آتی ہے اور مودی اگر برسر اقتدار آتا ہے تو اس ملک میں دستور خطرے میں پڑ جائے گا، اس ملک کی سیکولرزم اور جمہوریت خطرے میں پڑ جائے گی، اس ملک میں مسلمان کے لیے جینا مشکل ہو جائے گا۔ آپ آسام کے حالات دیکھ لو، تمام مسلمانوں کے نام ووٹر لسٹ سے نکال دیے گئے۔ آپ کو پتا ہوگا تقریباً 48 لاکھ عورتیں ایسی تھی جن کو آسام کے اندر غیر ملکی قرار دیا گیا۔ جمعیت علماء ہند کی کوششوں سے سپریم کورٹ میں ہم نے کیس لڑا اور جمعیت علماء نے پوری پیروی پوری طاقت کے ساتھ کی اور ان 48 لاکھ عورتوں میں سے جنہیں آسام کی حکومت نے بی جے پی سرکار نے غیر ہندوستانی قرار دیا تھا اور برما میں روہنگیا مسلمانوں کو جس طرح ملک سے نکالا گیا، آج کوئی انہیں پناہ دینے والا نہیں، وہ در بدر بھٹک رہے تھے۔ ایسے ہندوستان میں آسام کے لوگوں کے ساتھ بی جے پی نے ان کو غیر ملکی قرار دینے کی کوشش کی۔ جمعیت علماء سپریم کورٹ میں ہے، 40 لاکھ لوگوں کا مسئلہ حل ہو چکا ہے، 10 لاکھ لوگوں کے سر پر آج بھی لٹکتی ہوئی تلوار موجود ہے۔ ایسے حالات کے اندر یہ مجبوری تھی ہماری کہ اگر ہندوستان میں مسلمانوں کو خوف و ہراس میں مبتلا کر کے، ہندوستان میں مسلمانوں سے ان کا حق چھین کر کے، دستور کو پامال کر کے اگر اس ملک میں سیاست کی جائے گی تو یہ ہندوستان کے بدنصیبی کی بات ہوگی اور سب سے زیادہ مسلمانوں کے لیے دقت اور دشواری پیش آئے گی۔ دارالعلوم دیوبند ہو، مظاہر علوم سہارنپور ہو، ندوۃ العلماء لکھنؤ ہو، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ہو، جامعہ ملیہ جیسا ادارہ ہو، آج بی جے پی سرکار ان کی شناخت ختم کرنے کے در پہ۔ جب یہ ادارے باقی نہیں رہیں گے تو ہماری شناخت کہاں باقی رہے گی؟ میں دارالعلوم دیوبند کے شورا کا ایک رکن ہوں۔ کن حالات سے دارالعلوم گزر رہا ہے جو پوری دنیا میں مسلمانوں کے لیے ایک مذہبی یونیورسٹی کی حیثیت رکھتا ہے۔ بی جے پی کا کرم فرمائی کی وجہ سے حالات جس رخ پر جا چکے ہیں یہ ایک بہت طویل داستان ہے۔ آج ملک میں جمہوری نظام ہچکولے کھا رہا ہے، عدلیہ اور پولیس پر، خفیہ ایجنسیوں پر سرکار کا دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ ملک بھر میں جرائم پیشہ اور غنڈہ عناصر کی دھما چوپڑی اور سرکار کی مذہبی امور میں مداخلت مسلسل جاری ہے۔ آج پرسنل لا خطرے میں ہے۔ 3 طلاق کا عنوان پورے ملک میں اگر سب سے بڑی تعداد میں عورتوں نے روڈ پر آ کر کے اور ایڈیشنل کلیکٹر آفس پر جا کر کے اپنا جو ہے اعتراض درج کروایا تھا، وہ مالیگاؤں کی ہماری مائیں اور بہنیں تھی۔ آج طلاق کی بات نہیں ہے،
3 तलाक के नाम पर मुसलमानों को जेलों की सलाखों के पीछे डालना, उनके बीवी बच्चों को बेयार और मददगार कर देना, औरतों से हमदर्दी के नाम पर हमारे साथ ये सब कुछ किया जा रहा है। आज मजहबी उमूर में मुदाखलत है। मैं आपको बताऊं, अंग्रेजों की सरकार थी, उनकी सरकार आज की सरकार से और देश की आजादी के बाद जिनकी सरकार रही उनसे अच्छी थी। उनके खिलाफ हमने देश की आजादी इसलिए लड़ी थी कि वो मजहब इस्लाम को खत्म करना चाहते थे, वो मुसलमानों को दीन, मजहब और शरीयत से महरूम करना चाहते थे। हमने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और सबसे ज्यादा कुर्बानी हमने दी और देश को आजाद कराया। आज फिर हमारे मजहब पर बात आ गई है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर हमने आज कुणाल बाबा पाटिल को हिमायत देने का फैसला किया है तो ये हमारी मजबूरी है, बल्कि एक कदम आगे बढ़कर के मैं ये कहूंगा, अपनी शरीयत की हिफाजत के लिए, इस्लाम और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन की हिफाजत के लिए हमें ये कदम उठाना पड़ा है। हम जमहूरियत को बाकी रखना चाहते हैं। हमारा दस्तूर हमें इस बात का हक देता है, हर हिंदुस्तानी को हक देता है कि अपने मजहब की तालीम करे, अपने मजहब की तबलीग करे और जिस जुबान में चाहे अपने मजहब की तबलीग कर सकता है, इदारे कायम कर सकता है। इनकी दस्तूर में इस बात का हमें हक मिला है। आज की मौजूदा बरसर इक़्तिदार हुकूमत इसे हमसे छीनना चाहती है और इसे छीन करके हमें मजहबी एतबार से बेयार और मददगार करना चाहती है और ये चीज हमें कभी भी गवारा और कभी भी कबूल नहीं। हम मर सकते हैं, अपनी जान दे सकते हैं, एक जान है वो जानी ही जानी है। अगर दीन की हिफाजत के लिए, मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ और शनाख्त के लिए अगर वो एक जान जाती है तो हमारे लिए ये शहादत की बात होगी। हमने अपने मफादात को कुर्बान किया है। हमारे लोगों ने बराबर हमें सलाह और मशवरा दिया कि हमें बहुत सोच समझ करके फैसला करना है। आप देखो, नोटबंदी थी, 150 से ज्यादा लोगों ने अपनी जानें कुर्बान की। हमारी माओ और बहनों का वो पैसा जो जोड़ जोड़ करके 10-5 रुपया बचा करके घरों में रखा गया था, सरकार ने उसे बेहैसियत कर दिया। नोटबंदी के नाम पर, जीएसटी के नाम पर रोजाना नए नए कानून ला करके जिस तरह की सूरत हाल पैदा की जा रही है, ये मुल्क में बसने वालों के लिए और इसी तरह इस मुल्क में बसने वाली अक़लियतों और मुसलमानों के लिए इंतहाई खतरनाक है। ऐसे हालात में हमने बहुत सोच समझ करके अपने बुजुर्गों की राय का एहतराम करते हुए हजरत मौलाना सैयद अरशद मदनी, हजरत मौलाना मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर और मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नोमानी, मुल्क भर के उलमा, दानिशवरान, कौम मिल्लत के खैरखाओं की राय का एहतराम करते हुए हमने जमहूरियत की बका के लिए, दस्तूर की बका के लिए और इस मुल्क में बसने वाली अक़लियतों के हुकूक को बाकी रखने के लिए हमने ये फैसला लिया है।